खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारत बड़ी मुश्किल में फंस चुका है। एक तरफ पाक फिजाइया के एयर चीफ ने जंगी परवाज भरकर दुश्मन के होश उड़ा दिए हैं, तो दूसरी जानिब चाइना ने चौथी जनरेशन के J-20 स्टेल्थ जंगी त्यारे भारतीय सरहद पर तैनात कर दिए हैं। यानी बारूदी जंग और त्यारों की घन गरज का आगाज हुआ चाहता है। मोदी ने हंगामी तौर पर अपने वज़रा और अस्करी ऑफिसर्स को जमा होने की कॉल दे दी है। कश्मीर के मामले पर भी भारत को मुंह की खानी पड़ी और बड़ा फैसला चंद दिनों में मुतवक्के है। क्या लद्दाख की कशीदगी एक बार फिर से जंग की जानिब बढ़ रही है? चाइना ने क्यों J-20 स्टेल्थ त्यारे सरहद पर तैनात किए और कैसे चाइना पाकिस्तान को मुस्लिम उम्मा का लीडर बनाने की कोशिशें कर रहा है? आज की ज़ेर नज़र वीडियो में तमाम तर तफसील आपसे शेयर की जाएगी। ताहम आगे बढ़ने से पहले हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत की जानिब से फ्रांस से 5 राफेल जंगी त्यारे हासिल किए जाने के बाद खूब बड़कें मारी जा रही थी कि अब चीन और पाकिस्तान को सबक सिखाया जाएगा। सिर्फ चंद त्यारों के हसूल ने भारत की मोदी सरकार का दिमाग 7वें आसमान पर पहुंचा दिया था। हुकूमत और आर्मी चीफ के साथ साथ भारतीय मीडिया भी पाकिस्तान और चीन को धमकियां दे रहा था। यानी राफेल त्यारों की खेप मौसूल होने के बाद पूरा भारत ही हवास बाख्ता और गैर संजीदा हो गया था। लेकिन अब भारतीय मीडिया का कहना है कि चाइना ने अपने सबसे जदीद जंगी त्यारे भारत की सरहद पर पहुंचा दिए हैं। बजरिया स्टेल्थ तस्वीर चीनी फिजाइया में शामिल चौथी जनरेशन के J-20 स्टेल्थ लड़ाका त्यारों की भारतीय सरहद के करीब मौजूदगी की तस्दीक हुई है। गोया अब इस तमाम सूरत हाल में चीन के एक इकदाम ने बढ़के मारने वाले भारतीय मीडिया और मोदी सरकार की नींदें हराम कर दी हैं। और हकीकत यह है कि लद्दाख से शुरू होने वाली चीन और भारत के दरमियान कशीदगी खत्म न हो सकी, बल्कि इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जैसा कि आपको इल्म है कि चीन ने भारतीय कर्नल समेत 20 फौजियों को हलाक कर दिया था। भारत चीन के मामले पर खामोश रहा, कभी धमकियां भी देता रहा, लेकिन चीन भी भारत को मुंह तोड़ जवाब देता रहा। चीन ने घुसकर भारतीय जमीन पर लद्दाख में कब्जा किया, जिसको ताहाल भारत छुड़वा नहीं सका। चीन ने लद्दाख के करीब अपने एयर बेस को मजीद फैलाना शुरू कर दिया है। सकम और लद्दाख की सरहद पर चीनी फौज की नकलो हरकत से भारतीय फौज और मोदी सरकार के होश उड़ गए। एक और अहम इंकिशाफ यह है कि चीनी अफवाज भारत की आम फौजी शाहराह डरबोक शेवक से सिर्फ 255 किलोमीटर दूर है। सरहद पर चीनी अफवाज की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पिछले कुछ हफ्तों में चीन ने भारत की मुतनाज़ शुमाली सरहद पर अपने लड़ाका त्यारे दुगने कर दिए हैं। अमरीकी फिजाइया के चाइना एरोस्पेस स्टडीज इंस्टीट्यूट यानी CASI ने इसकी तस्दीक की है कि गुज़श्ता माह के आखिर तक चीन के संक्यांग के इलाके के शुमाल में होतन हवाई अड्डे पर 36 हवाई जहाज और हेलीकॉप्टर्स मौजूद हैं। इसमें से 24 रूसी साख्ता J-11 और कई J-16 जंगी त्यारे शामिल हैं। इसके अलावा 6 बड़े J-8 जंगी त्यारे, 2 Y-8G ट्रांसपोर्ट, 2 KJ-500 त्यारे और 2 M1 हेलीकॉप्टर भी चीन ने भारत से मुत्तसिल सरहद पर तैनात कर दिए हैं। ये नहीं बताया जा रहा कि मुतअद्दिद CH-4 ड्रोन्स भी चीनी फोर्सेज ने सरहद पर तैयार रखे हुए हैं ताकि भारत की अकल ठिकाने लगाई जा सके। इस हवाले से अमरीकी तजियाकारों का कहना है कि रात में कम से कम कुछ परवाजें होती हैं। ये त्यारे सिर्फ दिखाने के लिए खड़े नहीं किए जाते, इनका मकसद दुश्मन को पैगाम देना होता है। ताहम लगता है कि लद्दाख में चीनी फिजाइया दिफाई तौर पर भारतीय फोर्सेज से बरतरी पर है। इसके अलावा समंदर में भी चीनी अफवाज ने अपनी ताकत बढ़ा दी है, जो इस बात का सबूत है कि चीन मुकम्मल तौर पर तैयार है। नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता रोज एक इंतहाई अहम खबर यह भी सामने आई कि चीनी जंगजू भारतीय फिजाइया को दबाने के लिए भारतीय हवाई अड्डों पर हमले की प्लानिंग कर रहे हैं और ऐसा चीनी हुकूमत की हिदायत पर किया जा रहा है। यकीनी तौर पर चीन ने भारत के लिए कोई बड़ा सरप्राइज तैयार कर रखा है, जिसे दिफाई हिफाजत के पेश नजर सामने नहीं लाया गया। दूसरी तरफ लद्दाख के मुहाज पर चीन भारत तसादुम के बाद दोनों ममालिक के दरमियान जारी मुज़ाकरात एक बार फिर से नाकाम हो गए। दोनों मुल्कों में गुज़श्ता 2 माह से जारी फौजी कशीदगी को कम करने के लिए सिफारती ताल्लुकात का इस्तेमाल किया गया, जबकि फौजी सतह पर भी भारत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, मगर तमाम तर हरबे बेसूद रहे। भारत के सरकारी हलकों की तरफ से यह दावा किया जा रहा है
کہ چین نے فوجی اور سفارتی سطح کے مذاکرات کے بعد گلوان، ہائی اسپرنگ اور گوگرا میں اپنے فوجی پیچھے ہٹانے پر اتفاق کیا تھا۔ بھارتی اخبار ہندوستان ٹائمز میں شائع ہونے والی ایک خبر میں کہا گیا ہے کہ گو کے فنگر ایریا اور ڈیپ سانگ کے علاقوں میں صورتحال غیر واضح ہے، لیکن بھارتی فوج نے گلوان وادی، ہاٹ اسپرنگ اور گوگرا سے چینی فوجیوں کے پیچھے ہٹنے کی تصدیق کی ہے، لیکن اب چین نے لداخ اور گلوان وادی سے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے اس بیان نے پورے ہندوستان میں ہلچل مچا دی ہے اور بھارتی عوام یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ مودی سرکار کیوں ہمیشہ جھوٹ کا سہارا لے کر معاملات کو بگاڑنے کی کوشش کرتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دونوں ملکوں کی فوجوں کے پیچھے ہٹنے سے فوجیوں کے درمیان ایک بفر زون یا ایک محفوظ فاصلہ تو وجود میں آیا، جس سے کسی اچانک مسلح تصادم کا خدشہ دور ہو جائے گا، لیکن یہ بفر زون بھارت کے ہی علاقے میں قائم ہوا، یعنی بھارتی فوج اپنے ہی علاقے میں پیچھے ہٹ گئی۔ ناظرین گرامی، لداخ میں فنگر ایریا پر بھارت فنگر 4 سے فنگر 8 تک کے علاقے پر دعویٰ کرتا ہے اور اس کا مطالبہ ہے کہ چین فنگر 8 تک اپنے فوجیوں کو پیچھے ہٹائے، جبکہ چینی فوج فنگر 4 تک خیمہ زن ہو چکی ہے اور اس نے کچھ مستقل تعمیرات بھی کر لی ہیں۔ بھارت کے لیے لداخ اس لیے بھی اہم علاقہ ہے کہ لائن آف ایکچوئل لداخ ریجن بھارت کے لیے پاکستانی گلگت بلتستان پر حملہ کرنے کا مختصر ترین اور واحد راستہ تھا، جس پر اب خوفناک ڈریگن یعنی چین آ بیٹھا ہے اور بزدل بھارت کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ بھارت کے سابقہ آرمی چیف جنرل ریٹائر وی پی ملک کا کہنا ہے کہ میری ذاتی رائے میں چین اور ہندوستان کے مابین سرحد کشیدگی کو فوجی سطح پر حل کرنے کی کوششیں ناکام ہو چکی ہیں اور سرحدی کشیدگی طویل عرصہ چل سکتی ہے۔ لداخ میں پینگانگ سو، گلوان وادی اور دین چوک کے مقامات پر دونوں افواج کے درمیان جھڑپ ہوئی ہے، جبکہ مشرق میں سکم کے پاس بھی ایسے ہی واقعات پیش آئے ہیں۔ یعنی بھارتی آفیسرز یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ چین نے بھارتی افواج کو دھول چٹا دی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت اس شکست کا بدلہ پاکستان سے لینے کی کوشش کر رہا ہے اور لائن آف کنٹرول پر آزاد کشمیر کے رہائشیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تاہم دوسری جانب چین پاکستان کی بھرپور حمایت کرتے ہوئے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کے ساتھ کھڑا دکھائی دیتا ہے۔ موجودہ حالات کے تناظر میں ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ چین پاکستان کو مسلم دنیا کا لیڈر بنانے کے لیے سرگرم ہو چکا ہے۔ اگر چین پاکستان کو مسلم دنیا کا لیڈر بنوانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو سعودی عرب کی چھٹی ہو جائے گی۔ چین ہر موقع پر پاکستان کی حمایت میں آواز بلند کرتا ہے۔ ایک بار پھر چین نے پاکستان کی حمایت میں آواز بلند کی ہے۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ چین چاہتا ہے کہ مسلم ممالک میں واحد ایٹمی ملک پاکستان مسلم ممالک کو لیڈ کرے۔ اس وقت میڈیا پر یہ باتیں گردش کر رہی ہیں کہ چین خطے میں ایک نیا بلاک بنانے جا رہا ہے اور چین کا ایران کی طرف جھکاؤ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ ایران چین کے ساتھ $400 بلین کی سرمایہ کاری کے حوالے سے 25 سالہ اسٹریٹجک شراکت داری کے معاہدے کو حتمی شکل دینے کے قریب ہے۔ پیارے دوستو، ماہرین کہتے ہیں کہ چین کے پاس خطے میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے مسلم ممالک میں اپنی اہمیت بڑھانے کا اہم موقع ہے۔ پاکستان نے سعودی عرب کے دباؤ پر کوالالمپور سمٹ میں بھی شرکت نہیں کی تھی، جس پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان کو کچھ دوستوں کو قائل کرنے کے لیے وقت درکار تھا۔ ان کا خدشہ تھا کہ OIC سے متبادل بلاک بنایا جا سکتا ہے۔ پاکستان نے مسلم امہ کو تقسیم ہونے سے بچانے کے لیے یہ فیصلہ کیا۔ OIC کے کم فعال کردار پر ملائیشیا، ترکی، انڈونیشیا، قطر، ایران، شام، یمن اور لبنان سمیت متعدد مسلم ممالک کو تحفظات ہیں۔ انہی تحفظات کے باعث کوالالمپور سمٹ کو متبادل پلیٹ فارم کے طور پر دیکھا جا رہا تھا۔ تاہم جب وزیر اعظم عمران خان نے ملائیشیا کا دورہ کیا تو ہم منصب کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں بہت افسردہ تھا کہ دسمبر کے وسط میں کوالالمپور میں ہونے والی کانفرنس میں شرکت نہ کر سکا۔ بدقسمتی سے پاکستان کے بہت قریب ہمارے کچھ دوستوں کو یہ محسوس ہوا کہ شاید یہ کانفرنس امہ کو تقسیم کر دے گی، جو واضح طور پر ایک غلط فہمی تھی، کیونکہ کانفرنس کے انعقاد سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا مقصد امہ کی تقسیم نہیں تھا۔ وہ کانفرنس میں شرکت کے منتظر تھے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان ممالک کا مغربی دنیا اور غیر مسلم ممالک کو اسلام کے بارے میں آگاہی دینا انتہائی اہم ہے۔ تمام غلط فہمیوں کے پیش نظر، چاہے وہ دانستہ ہوں یا غیر دانستہ، یہ اہم ہے کہ مسلمان ممالک ہمارے نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی پیغام کے بارے میں بتائیں۔ زمینی حقائق کے مطابق پاکستان نے اپنی خارجہ پالیسی بدل لی ہے، جس کے دورس اثرات آنے والے دنوں میں دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔
پیارے دوستوں آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے. جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.